السلام عليكم دوستو، سٹلرز ورلڈ میں سب کو خوش آمدید. امید ہے کہ آپ سب خیر سے ہوں گے. تو دوستو، یہ چیز پوڈکاسٹ ابھی میں نے سیٹ کیا ہے این ایس ایس 12857 ایسٹ کے یو بینڈ. تو ویورز، آج میں آپ کو این ایس ایس 12857 ایسٹ کے یو بینڈ کی لیٹسٹ اپڈیٹ دینے جا رہا ہوں، لیکن ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میری آپ سب سے وہی پرانی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر کسی نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے، ساتھ میں شیئر بھی کرے. تو دوستو، یہ ڈش پوزیشن آپ دیکھ لیں، میں نے نیچے اینٹیں بھی رکھی ہے اور ڈش کو میں نے پل ڈاؤن بھی کیا ہے، کیونکہ این ایس ایس 12857 ایسٹ بھی 68 ڈگری ایسٹ کیس کی طرح بالکل اس کے لیے بھی ڈش کو بالکل ڈاؤن کرنا پڑتا ہے. اور ان بھی پوزیشن کی اگر بات کی جائے تو یہ بالکل آپ نے ویسے رکھنا ہے جس طرح ہم ڈی ڈی پری ڈش کے لیے رکھتے ہیں. یہ تھوڑا سائیڈ ویو بھی میں آپ کو دکھاتے ہوں فرینڈس، ڈش پل ڈاؤن ہے میرا، اس لیے میں نے نیچے اینٹوں کا سہارا لیا ہے، کیونکہ یہ اس سے زیادہ میرا ڈش ڈاؤن نہیں ہوتا ہے. تو اس سے پہلے بھی سیٹلائٹ میں نے لگائے تھے 5 فٹ کے ڈش پر، لیکن اس ٹائم مجھے کوئی خاطر خواہ رزلٹ نہیں ملا تھا. تو دوستو، این ایس ایس 57 ایسٹ کے یو بینڈ کی سب سے تیز فریکوینسی یہ ہے 11610 ہوریزنٹل 18750. تو چلو دوستو، باقی چین لسٹ میں ٹی وی اسکرین پر دکھاتا ہوں. اچھا دوستو، یہ میں ٹی وی کی طرف آ گیا، یہ دیکھ لیے، یہ این ایس ایس 12857 ایسٹ کی چین لسٹ ہے جو کہ ایلریڈی میں نے اپنے ساتھ سیو کر رکھی ہے. یہ دیکھ لیے، تاجکستان کے کچھ چینل ہے اور یہ ٹی پی اس کی سب سے تیز فریکوینسی ہے. تو انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد میں آپ کو سی بینڈ ایل این بی بھی سیٹ کر کے دکھاؤں گا، اسی ڈش پر ڈش اپنی جگہ پر رہے گا. اور این ایس ایس 57 ایسٹ سی بینڈ کے بارے میں بھی میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اپڈیٹ دوں گا. یہ دیکھ لیں فرینڈس، یہ چینلز 2-3 دفعہ ریسیو ہو گئے ہیں. یہ دیکھ لیں، سپورٹ یوز اٹ، ازبکستان کا سپورٹ کا ایک چینل ہے، پری ٹو ایئر. کے یو بینڈ میں سارے چینل دوستو پری ٹو ایئر ہے، ٹی وی ورزش بھی اسکیپر ہے، باقی کے جتنے چینل ہیں سارے کے سارے اب پری ٹو ایئر میں چل رہے ہیں. نوو، اس کے علاوہ یہ محالا، یہ بھی پری ٹو ایئر ہے. یہ دیکھ لیں، اس پر کوئی فلم لگا ہے. ازبکستان 24، یہ دیکھ لیں، بس یہ ٹوٹل یہ 35 چینل ریسیو ہو گئے ہیں 6 فٹ کے ڈش پر. یہ دیکھ لیں فرینڈس، سیز ڈیمو ایچ ڈی، اور یہ پھر سے سیز ڈیمو ایچ ڈی. تو دوستو، یہاں مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.